अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफ़ीज़ ख़ान टुडे विद हफ़ीज़ ख़ान के साथ। और आज मैं आपसे जो बात करने लगा हूं वो बहुत ही, जिसे कहते हैं कि मेरे लिए दिल गिरफ्तगी का बायस है कि जब मैं किसी ऐसी लड़की के बारे में सुनता हूं कि जो अपनी जवानी में कत्ल हुई, मारी गई, रुस्वा हुई, बेइज्जत हुई, तो बहुत अफसोस होता है। अभी हाल ही में एक मॉडल लड़की का मर्डर हुआ, नायाब नदीम की बात कर रहा हूँ मैं। और फिर आप देखिए कि अभी वो एक वाक़या हुआ E11 इस्लामाबाद के अपार्टमेंट्स का, कि जहाँ पर उस्मान मिर्ज़ा नामी एक शख्स ने किस तरह एक लड़की और उस लड़के को बेइज्जत किया और उसके साथ उन्होंने जो बदतमीज़ी की या उनकी वीडियोज़ बनाई, वो एक अलग अमल है। इससे पहले आप देखें कि कंदील किस तरह मारी गई, और फिर वो लड़कियां आप देखिए कि हम अभी पिछले दिनों हरीम शाह ने किस किस्म का ड्रामा किया कि उसने किसी सिंध असम्बली के मेंबर से शादी कर ली है, और फिर क्या कुछ हुआ और फिर कहाँ गई वो शादी, उसका कोई नाम पता भी नहीं है। तो ये जो स्कैंडल्स बनाए जाते हैं, स्कैंडल्स खड़े किए जाते हैं। और उससे पहले आप देखिए कि हमारे यहाँ नादरा कत्ल हुई, कितनी फिल्मी अदाकाराएँ। उस शुरू में मैं 70 की दहाई की बात कर रहा हूँ कि एक निग्गो होती थी, फिल्मी डांसर होती थी, उसका कत्ल हुआ। और पता नहीं कितनी लड़कियाँ जो इन अंधेरी तारीक राहों में मारी जाती हैं, जिनका ना कोई नाम लेवा, ना कोई उनके पीछे उनकी पैरवी करने वाला उनके मुकदमात की, और ना ही उनके कातलों को उनके मुकदमात में सज़ा मिलकर रहती है। मेरे सामने एक और नाम मेरे हादसे में आ रहा है, और वो जो सराकी की पहली फिल्म बनी थी धियाँ निमाणियाँ, इनायत हुसैन भट्टी ने बनाई थी, और उसमें एक अदाकारा मुतारिफ़ की गई थी, उसका नाम था रुखसाना मुल्तानी। रुखसाना मुल्तानी अपने हुस्न में कमाल थी, अपनी अदाकारी में कमाल थी, गो कि उसका ताल्लुक़ भी मुल्तान के बाज़ार हुस्न से था, लेकिन उसका अंजाम क्या हुआ किसी को कुछ पता नहीं। कोई उसके बारे में कहता है कि उसको कत्ल करके, उसके टुकड़े करके उसकी लाश को बहा दिया गया, कोई कहता है कि वो कहीं बाहर चली गई, कोई कहता है कि उसका ज़मीन खा गई, आसमान निगल गया, कहाँ गई, किसी को कुछ पता नहीं। लेकिन हकीकत ये है कि अब उसका कोई नाम लेवा भी नहीं है। उसका मशहूर गाना एक फ़िल्म में था कि बड़ी देर तूने कर दी मेरी जान आते आते, आपकी मेमोरीज़ में होगा, मोहम्मद अली के साथ फिल्माया गया था। लेकिन ये सब लोग जो ख्वाब देखते हैं, जो लड़कियां ख़ास तौर पर लोअर मिडिल क्लास की लड़कियां जो ख्वाब देखती हैं सुहाने मुस्तकबिल का, वो फिर बाहर निकलती हैं। उनके वालिदैन में इतनी माशी सकत नहीं होती, इतनी समाजी सकत नहीं होती कि वो घर में डिसिप्लिन को कायम रख सकें, या फिर वो जो उनकी बेटियां अपनी आँखों में ख्वाब सजाए बैठी हैं, तो वो उसको, उन ख्वाबों को पूरा करने के लिए जो फिर वो मनफी रास्ते अपनाती हैं, उन पर निगाह रख सकें। हमारे यहाँ हर गांव पर कदम कदम पर ऐसे शिकारी बैठे हुए हैं जो इन लड़कियों के ख्वाबों को ताबीर का रूप देकर और उन्हें हकीकत में बताने लगते हैं कि आपके ये ख्वाब मैं पूरे कर सकता हूँ, आपके ये ख्वाब मैं पूरे कर सकता हूँ। एक लड़की जिसे सवारी के लिए कभी रिक्शा नसीब नहीं हुआ, उस लड़की के नीचे अगर प्राडो आ जाए, एक लड़की जिसके घर में पीने के पानी के बर्तन भी नहीं हैं, वो लड़की एक यकजक किसी बहुत बड़ी कोठी में आ जाए जहाँ तय्युशात की कोई कमी नहीं है, खाने पीने का कुछ मसला नहीं है, कोई भी नहीं है, और उसके सामने हर चीज़ ढेर कर दी जाए, तो फिर वो लड़की किस तरीके से अपना पस मंज़र भूल कर ऐसी दलदल में कदम रख देती है कि जिसके लिए वो सिवाय एक खिलौने के और कुछ भी नहीं होती। और फिर वो जो टूटे हुए घरों की लड़कियां होती हैं, वो लड़कियां जिनके माँ बाप की सेपरेशन हो जाती है, वो जो लड़कियां और लड़के उस घर से निकलते हैं, लड़के क्रिमिनल बन जाते हैं, और लड़कियां फिर ऐसी राह पे चल निकलती हैं कि जहां सिवाय अपनी जिस्म फरोशी के उनका कोई पुरसाने हाल नहीं होता। मुझे वो लड़कियां भी मेरे जहन में आ रही हैं जिनके बारे में अखबारात के सफ़े स्याह होते रहे, और कभी वो स्याह सफ़े जो रंगीन हुआ करते थे उनके लिए,
ان کی مرگ پر وہ صفحے سیاہ ہو گئے اور پھر یکدم وہ بھلا دیے جاتے ہیں۔ ایسی لڑکیوں کی پیروی کرنے والا پیچھے کوئی نہیں ہوتا، جیسا کہ میں نے پہلے آپ سے کہا ہے۔ یہ قتل ہو جائیں تو ان کی ایف آئی آر درج کرانے والا کوئی نہیں ہوتا۔ یہ جب تک زندہ ہوتی ہیں وہ یہ سمجھتی ہیں کہ ان سے زیادہ طاقتور، ان سے زیادہ مؤثر، ان سے زیادہ اپنا اثر و رسوخ رکھنے والا کوئی نہیں ہے، لیکن انہیں پتہ یہ نہیں ہوتا کہ یہ جتنے لوگ ان کے آگے پیچھے پھر رہے ہیں یہ صرف ان کی جوانی تک ہیں، ان کے بڑھاپے تک نہیں ہیں۔ اور پھر جب ان شکاریوں کو یہ علم ہو جائے کہ اس لڑکی کے پاس کتنا پیسہ جمع ہو چکا ہے، کتنی پراپرٹی لے چکی ہیں، تو پھر ان کے لیے آسان کام ہوتا ہے کہ ان کو ان کی راہ سے ہٹا دینا اور پھر ان کی پراپرٹی اور دولت سے متعلق کاغذات بنا لینا۔ میں نے عدالتی زندگی گزاری ہے اس میں ایسے کئی کیس سامنے آتے رہے ہیں، اور ایسے اب تو فراڈ آنے لگے ہیں کہ جو سکسیشن سرٹیفکیٹ، کہ اگر کوئی آدمی فوت ہو جائے تو اس کے بچوں کے نام جو سکسیشن سرٹیفکیٹ جانشین جاری کیا جاتا ہے اس کے ورثاء کے نام، اس کی بیوی ہے، بچے ہیں، تو اگر کوئی دیکھتا ہے کہ اس میں اچھی خاصی پراپرٹی ہے، بینک بیلنس ہے، بہت مال ہے، تو فوراً کسی ایک گروہ ہے جو کسی ایسی خاتون کو، پیشہ ور خاتون کو سامنے لا کر اس کو پارٹی بننے کی درخواست دلا دیتے ہیں کہ جب میں اس کی خفیہ بیوی تھی مرحوم کی تو مجھے تو اس میں سے حصہ دیا جائے، اور یوں بلیک میل کر کے کسی مرحوم کے بیوی بچوں کو اس طریقے سے اپنا کھلواڑ کیا جاتا ہے اور کھیل کھیلا جاتا ہے روپے پیسے کا۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ لڑکیوں کو خاص طور پر خواب وہ دیکھنے چاہیے جو مثبت خواب ہوں۔ آپ نے کسی منزل تک پہنچنا ہے تو تعلیم حاصل کر کے پہنچیے، نہ کہ اپنی جسم کی نمائش کر کے پہنچیے۔ اگر آپ نے کوئی ٹارگٹ اچیو کرنا ہے تو اس کا مثبت طریقہ بھی ہو سکتا ہے، منفی طریقہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اپنائیں وہ شارٹ کٹ تو وہاں تک پہنچیں۔ منفی طریقوں سے آپ کسی ایسے گورکھ دھندے میں تو پھنس سکتے ہیں کہ جہاں آپ کا جسم ہی آپ کی پہچان ہو۔ آپ کسی ایسی جگہ نہیں پہنچ سکتی جہاں آپ کا ذہن آپ کی پہچان ہو۔ اگر کسی لڑکی نے اپنے ذہن کو اپنی پہچان بنانا ہے، اپنی شخصیت کو اپنی پہچان بنانا ہے، تو پھر اسے ہر اس کام سے گریز کرنا ہوگا جس میں جسم اس کی شخصیت کی پہچان بنتے ہیں۔ جو لڑکیاں جسم کو اپنی پہچان بناتی ہیں ان کا انجام پھر اسی طریقے سے ہوتا ہے، کہیں وہ بن جاتی ہیں قندیل بلوچ بن جاتی ہیں، کہیں وہ بن جاتی ہیں اپنا نادرہ بن جاتی ہیں، کہیں وہ بن جاتی ہیں نایاب ندیم، اور پوری ایک پھر لین ہے۔ تو آپ دنیا بھر کو دیکھ لیں کہ جہاں جہاں جرم ہوتا ہے وہاں کسی نہ کسی معصوم لڑکی کو استعمال کر کے اس جرم کی بنیاد رکھی جاتی ہے یا اس جرم کو مکمل کیا جاتا ہے۔ یہ جو E11 والا واقعہ ہے اس کے بارے میں میرا تھوڑا سا جو سوچنے کا انداز ہے وہ مختلف ہے۔ عثمان مرزا نے نو ڈاؤٹ ایک گھنونا کام کیا ہے اور اسے اس کی سزا ملنی چاہیے، اس نے جو گینگ بنایا ہوا ہے، لیکن کسی نے یہ پوچھا ہے کہ ایک لڑکی جو لاہور سے آئی اور وہ لڑکا جن کی ابھی شادی نہیں ہوئی، تو وہ بجائے ہوٹل میں ٹھہرنے کے یا کسی جگہ رشتہ داروں کے ہاں جانے کے، وہ ایک ایسے دوست سے اپارٹمنٹ مانگ کر وہاں رہنے جا رہے ہیں جو کہ ویران پڑا ہوا ہے۔ اور یہ بھی بڑی عجیب سی بات ہے، یہ بھی عجیب سا کھلواڑ ہے کہ اس کے گھر والوں نے لڑکی کو بھیج دیا اس کے ہونے والے شوہر کے ساتھ کہ جس کے ساتھ صرف منگنی ہوئی ہے۔ اگر آپ جسے کہتے ہیں نا کہ پیٹرول اور آگ کو ساتھ بھیجیں گے اس طریقے سے، اور پھر وہ اپنے رہنے کے لیے کسی ایسی ویران جگہ کا انتخاب کریں گے، اور پھر وہاں اگر کوئی اٹھائی گیرے پہنچتے ہیں تو یہ بالکل انسان کی فطرت کے مطابق چلتا رہتا ہے کام، انسان کی فطرت کے خلاف نہیں ہوتا، کیونکہ انسان اپنی سرشت میں، اپنی فطرت میں وہ بہت ہی وحشی ہے۔ وہ معاشرے میں مہذب بن کے رہتا ہے، لیکن میں انسان اسے سمجھتا ہوں کہ جو تنہائی میں بھی مہذب ہو، لیکن کیا کریں، تنہائی وحشت ساتھ لے کر آتی ہے اور ہمیں اس وحشت سے بچنا ہوتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ۔ یہ کیسا لگا، یہ باتیں کیسی لگیں آپ کو،
ضرور اس پہ کمنٹس کیجیے گا، شیئر کیجیے گا دوستوں کے ساتھ، اور اس چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیا کریں تاکہ آنے والے ویلاگز بھی آپ تک سہولت سے اور بلا کسی تردد پہنچتے رہیں۔ اجازت دیجیے محمد حفیظ خان کو، فی امان اللہ۔